बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत आदम और बीबी हव्वा का ज़मीन पर पहला दिन। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अम्मा हव्वा के कायल करने पर ममनूआ जन्नती फल खा लिया तो उसका लुक़मा भी पेट तक न पहुंचा था कि जन्नती लिबास उतार दिया गया। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आगे बढ़कर सर से ताज इज़्ज़त उतार लिया। हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम ने पेशानी से निशान वक़ार उतारा। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को फिलफौर इनकी खिदमत से हटा लिया गया और फरिश्तों को हुक्म हुआ कि इन दोनों को मेरे कुर्बो जवार से निकाल दिया जाए। आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम ने जो खुद को बरहना हालत में देखा तो फरते नदामत से भागने लगे। जिस दरख्त के पास छुपने के लिए जाते वो इनसे अलग हो जाता। बिलाखिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाल अनाब के दरख्त की शाखों से उलझ गए। आपके दिल में फ़ौरन ख्याल आया कि मैं अज़ाब इलाही में जकड़ा गया हूँ। आपने दरख्त से फरमाया मुझे छोड़ दे। दरख्त ने कहा मुझे इसी बात का हुक्म दिया गया है, अगर खिलाफ वर्जी करूँगा तो मेरी कैफियत भी आपकी तरह होगी। उस वक्त हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ज़ुबान से अलामा अलामा के अल्फाज निकले। ख़ताब बारी ताला हुआ, ए आदम मुझसे भाग कर जाना चाहते हो? आपने सर झुका दिया और कहा या आलमी मैं तुझसे भागता नहीं हूँ बल्कि शर्म और नदामत की वजह से छुपना चाहता हूँ। फिर अरशाद हुआ, ए आदम अलैहिस्सलाम किस जगह हो? अर्ज़ किया इलाही दरख्त अनाब के नीचे बरहंगी हालत पर असीर हूँ। दरख्त की शाखों ने मुझे रोक रखा है। अब तो मेरा हाल पूछते हैं और मेरी हालत पर दस नहीं आता। फरमाने इलाही हुआ, ए आदम तुम्हारी ये परेशानी तुम्हारे आमाल का नतीजा है। इसके बाद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आगे बढ़े ताकि आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकाल दें। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने सतर पोशी के लिए जन्नत के दरख्तों से पत्ते तलब किए मगर सबके पत्ते देने से इनकार कर दिया सिवाय दरख्त इंजीर के। बाज़ों ने जैतून और खजूर वगैरह भी लिखा है। फिर अम्मा हव्वा को मुखातिब करते हुए अरशाद हुआ, ए हव्वा क्या सबब है कि तुम खुद भी गुमराह हुई और आदम अलैहिस्सलाम को भी फरखल आया, अपने और आदम की बरहंगी का सबब बनी? हव्वा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, या रब्बुल आलमीन ये बात मेरे तसव्वुर में भी ना थी कि कोई तेरे नाम की झूठी कसम भी लेगा। मुख्तसर ये कि फरिश्तों को हुक्म हुआ आदम अलैहिस्सलाम को सर तो दरख्त से आज़ाद कराओ। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जब ये यकीन हो चला कि अताब खुदावंदी से रिहाई मुमकिन नहीं तो अर्ज़ किया, ए मेरे मालिक तूने मुझे अपने दस्ते कुदरत से पैदा फरमाया, अगर तू अपनी रूह मेरे अंदर न फूंकता तो मलाइका को मेरे लिए सजदे का हुक्म ना देता और ना ही मुझे बेहिश्त में सकूनत देता। इलाही ये तमाम एज़ाज़ात जो तूने मुझे अनायत फरमाए, एक लग़ज़िश जो मुझसे बला सादर हुई, इन अज़ाज़ात को ज़ाया ना फरमा और इस साद से मुझे महरूम मत कर। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की इल्तिजा का कोई जवाब न दिया गया और अरशाद हुआ, मेरे बंदे को ले जाओ। फरिश्तों ने आगे बढ़कर आदम अलैहिस्सलाम को पकड़ना चाहा तो आप अलैहिस्सलाम ने एक हाथ से दूसरे को पकड़ लिया और अर्ज़ की, अभी मैं तेरी जुदाई की ताब नहीं रखता और तू मुझे जन्नत से निकाल रहा है। तेरे बग़ैर मुझे सुकून करार ना आएगा। खुदावंद मुझ पर रहम फरमा। इस अर्ज़त अश्त पर भी सिर्फ इतना हुक्म हुआ, मेरे बंदे को ले जाओ। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने एक दरख्त को पकड़ लिया और अर्ज़ करने लगे, मौला क्या तूने ये वादा न फरमाया था कि मैं तेरी नस्ल को बढ़ाऊँगा, उनमें से रसूल और अंबिया को मुंतखब करूँगा, पहले इदरीस अलैहिस्सलाम को मकाम आला अता करूँगा और नूह अलैहिस्सलाम को तूफ़ान में कश्ती के ज़रिए निजात दिलाऊँगा। या अल्लाह इनकी वजह से मुझ पर रहमत व बख्शिश फरमा। फिर शनवाई हुई और हुक्म हुआ, मेरे बंदे को ले जाओ। फरिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम का बाजू पकड़ लिया। आदम अलैहिस्सलाम ने फिर दरख्त को मजबूती से थामा और इल्तिजा की। आदम अलैहिस्सलाम ने फिर दरख्त को मजबूती से थामा और इल्तिजा की, इलाही तूने फरमाया था एक पैगम्बर तेरी नस्ल से पैदा करूँगा
منصب خلط پر سرفراز کروں گا، اس کے فرزند کو ذبیح بناؤں گا اور پھر موسیٰ علیہ السلام کو معبوس فرماؤں گا اور اسے ہم کلامی کا شرف بخشوں گا۔ یا الہی تو ان کی وجہ سے مجھ پر رحمت فرما اور میری غریبی پر بخشش فرما۔ پھر فرشتوں کو حکم ہوگا میرے بندے کو لے جاؤ۔ پھر آدم علیہ السلام عرض کریں گے اے میرے رب، تیرا ایک پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے جس کو تو اپنا حبیب بنائے گا اور تمام مخلوق پر فضیلت عطا فرمائے گا۔ الہی اس ذات مقدس کی وجہ سے ہی مجھ پر رحم فرما۔ چنانچہ حکم ہوگا اے فرشتوں، اب میرے مقرب بندے اور نائب کے ساتھ نرمی برتو، کیونکہ وہ اب میری بارگاہ میں ایسے شفیع کو لایا ہے کہ اس کی برکت سے جو کچھ طلب کرے گا پائے گا۔ اے آدم، ہم نے سرزمین پر تمہیں اس لیے تخلیق فرمایا ہے تاکہ زمین کی خلافت و امارت اور اس کو آباد کرنے کی ذمہ داری تمہارے سپرد کریں، لہٰذا تم جاؤ اور وہاں اقامت گزین ہو۔ حضرت آدم علیہ السلام نے عرض کیا کیا مجھے دوبارہ بہشت میں داخلے کی اجازت مل جائے گی؟ چنانچہ قرآن پاک کی سورۃ البقرہ میں کچھ یوں ارشاد ہے، پھر شیطان نے انہیں اس جگہ سے ہلا دیا اور انہیں اس راحت کے مقام سے جہاں وہ تھے الگ کر دیا، اور ہم نے حکم دیا کہ تم نیچے اتر جاؤ، تم ایک دوسرے کے دشمن رہو گے، اب تمہارے لیے زمین ہی میں معینہ مدت تک جائے قرار ہے اور نفع اٹھانا مقدر کر دیا گیا ہے۔ پھر آدم علیہ السلام نے اپنے رب سے عاجزی اور معافی کے چند کلمات سیکھ لیے، بس اللہ نے ان کی توبہ قبول فرما لی، بے شک وہی بہت توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے۔ ہم نے فرمایا تم سب جنت سے اتر جاؤ، پھر اگر تمہارے پاس میری طرف سے کوئی ہدایت پہنچے تو جو بھی میری ہدایت کی پیروی کرے گا نہ ان پر کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے، اور جو لوگ کفر کریں گے اور ہماری آیتوں کو جھٹلائیں گے تو وہی دوزخی ہوں گے، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ سورۃ بقرہ نمبر 36 اور 39 میں یوں اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے دوبارہ جنت میں جانے کا سوال کا جواب ارشاد فرما دیا۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام کی قیادت میں آدم و حوا علیہ السلام روانہ ہوئے۔ آپ علیہ السلام نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا مجھے کہاں لے جا رہے ہو؟ جبرائیل علیہ السلام نے کہا جہاں جس مٹی سے آپ علیہ السلام پیدا ہوئے تھے۔ پوچھا عارضی یا مستقل؟ جبرائیل علیہ السلام نے کہا یہ بات میرے علم میں نہیں۔ پوچھا وہاں میرا رفیق تنہائی کون ہوگا؟ کہا وہی جس کے کہنے پہ آپ علیہ السلام نے پھل کھایا تھا۔ پھر یہ قافلہ یکے بعد دیگرے زمین پر اترا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں حضرت آدم علیہ السلام کو مکہ اور طائف کے درمیان دہنا کے مقام پر اتارا گیا۔ ابن ابی حاتم اور حضرت حسن بصری فرماتے ہیں کہ آپ علیہ السلام کو ہند میں، حضرت حوا کو شہر جدہ میں، ابلیس کو بصرہ میں اور صاف کو اصفہان میں اتارا گیا۔ تاہم جگہوں کے بارے میں مختلف روایات ملتی ہیں۔ بہرحال جب حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کو چھوڑ کر واپس چل دیے تو آپ علیہ السلام نے کثرت سے گریزاری کی۔ اللہ تعالیٰ نے زمین کے جانوروں کو حضرت آدم علیہ السلام کی عیادت کا حکم فرمایا۔ جب جانوروں کے گروہ جمع ہو آپ علیہ السلام کے پاس پہنچے تو دیکھا کہ آدم علیہ السلام گردن ڈالے مصروف گریہ تھے۔ تمام جانور متنفر ہو کر واپس چل دیے تھے کہ کہیں ہم بھی ان کی نافرمانی کی وجہ سے عذاب الہی میں گرفتار نہ ہو جائیں۔ اس سے حضرت آدم علیہ السلام کی گریزاری میں مزید اضافہ ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے ان پر رحم فرمایا اور ان کو معافی کو قبول فرما دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا حضرت آدم علیہ السلام جب دنیا میں تشریف لائے تو ان کے جسم پر جنتی پتے لپٹے ہوئے تھے جو ان کی ستر پوشی کر رہے تھے، اور دنیا کی ہوا کی وجہ سے وہ پتے خشک ہو گئے اور ملک ہند میں چاروں طرف پھیل گئے۔ ان خشک پتوں کے اثرات دنیا کے درختوں اور پتوں میں اثر انداز ہو گئے اور ان کا اثر قیامت تک باقی رہے گا، جس سے مختلف قسم کی خوشبوئیں مثلاً مشک و عنبر عود آتی رہیں گی۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام نے زمین پر تشریف لانے کے بعد سب سے پہلے جو کھانا کھایا تھا وہ گندم کا دانہ تھا۔ اور ایک اور روایت میں ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام نے جو سب سے پہلا لباس دنیا میں تشریف لا کر پہنا وہ بھیڑ کی اون کا تھا۔ آپ نے اس کو کاٹا اور جبہ تیار کیا
اور حضرت حوا کے لیے قمیض اور چادر تیار کی۔ واللہ عالم۔ دعا ہے اللہ کریم ان کے ذکر خیر کے سبب ہماری بھی بے حساب مغفرت فرمائے، آمین۔ اللہ تعالیٰ کمی بیشی معاف فرمائے۔ اس کا پارٹ 2 لے کے بہت جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔